کلام اقبال کا جو انتخاب آپ سماعت فرمائیں گے اس کا عنوان ہے طلوع اسلام، رائز آف اسلام۔ یہ کلام بانگ درا سے ماخوذ ہے اور یہ سینکڑوں اشعار پر مشتمل ہے جس میں اسلام کی نشأت ثانیہ کا ذکر ہے، یعنی غلبہ اسلام جو دوبارہ ہونا ہے قبل از قیامت، اور جس کی خوشخبری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہے کہ اللہ کا دین غالب ہوگا۔ اسی حوالے سے آپ یہ کلام، میں اس میں سے کچھ انتخاب آپ کو سناؤں گا۔ سرشکِ چشم مسلم میں ہے نیساں کا اثر پیدا، سرشکِ چشم مسلم میں ہے نیساں کا اثر پیدا، خلیل اللہ کے دریا میں ہوں گے پھر گوہر پیدا، خلیل اللہ کے دریا میں ہوں گے پھر گوہر پیدا۔ یہاں جو لفظ پھر ہے یہ بار بار آئے گا۔ کتاب ملت بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے، کتاب ملت بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے، یہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگ و بر پیدا، یہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگ و بر پیدا۔ ربوداں ترک شیرازی دل تبریز و کابل را، ربوداں ترک شیرازی دل تبریز و کابل را، صبا کرتی ہے بوئے گل سے اپنا ہم سفر پیدا، صبا کرتی ہے بوئے گل سے اپنا ہم سفر پیدا۔ اگر عثمانیوں پر کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، آج کی مناسبت سے یہاں افغانیوں بھی کہا جا سکتا ہے، اگر افغانیوں پر کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، کہ خون صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا، کہ خون صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا۔ نوا پیرا ہو اے بلبل کہ ہو تیرے ترنم سے، نوا پیرا ہو اے بلبل کہ ہو تیرے ترنم سے، کبوتر کے تنے نازک میں شاہین کا جگر پیدا، کبوتر کے تنے نازک میں شاہین کا جگر پیدا۔ تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے، تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے، مسلماں سے حدیث سوز و ساز زندگی کہہ دے۔